قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اما بنعمت ربک فحدث، اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو، خوب چرچا کرو. ذرا مل کے کہتے ہیں نا سبحان اللہ. جب سخی تو وہی ہے جو قرآن سنے، اللہ کا ذکر سنے، اس کے نبی کا ذکر سنے تو کہہ دے سبحان اللہ. تو ذرا دل کھلے دل سے کہیے گا، اور کچھ آپ سے نہیں مانگتا. ذرا محبت کے ساتھ، مجھے تو یہ یقین ہے کہ جہاں کچھ بھی کسی کے کام نہیں آئے گا وہاں یہ سبحان اللہ سب کے کام آئے گا. آپ ذرا محبت سے اس بات کو نیچے نہیں آنے دینا، ذرا کہہ دیں. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اما بنعمت ربک فحدث، اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں، ہم گننا چاہیں تو گن بھی نہیں سکتے. تو ہم کس کس نعمت کا ذکر کریں؟ آئیے اس نعمت کا ذکر کرتے ہیں کہ جس کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ساری نعمتیں عطا فرمائی، اور وہ نعمت عظمیٰ آقا دو عالم نور مجسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے، جن کا بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے محبوب، تجھے پیدا نہ کرتا تو افلاک کو پیدا نہ کرتا، لو لاک لما خلقت دنیا، تجھے پیدا نہ کرتا تو دنیا کو پیدا نہ کرتا، لو لاک لما اظہرت الربوبیہ، تجھے پیدا نہ کرتا تو اپنے رب ہونے کا اظہار بھی نہ کرتا. ساری بزم کونین میں نے تیری خاطر سجائی ہے، دل کو آئینہ بنایا گیا جن کی خاطر، آنکھ کو ہوش میں لایا گیا جن کی خاطر، نغمہ بلبل کو سکھایا گیا جن کی خاطر، گل میں خوشبو کو بسایا گیا جن کی خاطر. ذرا ایک دفعہ پھر کہہ دیں سبحان اللہ. دیکھیے محسوس نہ کیجیے، میرے نبی کا ارشاد ہے کہ جو ایک دفعہ سبحان اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں درخت لگا دیتا ہے. فرمایا جو ایک دفعہ سبحان اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے 90 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 90 اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، 90 درجات بلند کر دیتا ہے. یہ تو سب کچھ ہوگا انشاءاللہ، لیکن میرا اور آپ کا رابطہ کمیونیکیشن صرف اور صرف یہی ہے سبحان اللہ. آپ کہیں گے تو میرا دل آپ کے ساتھ مل جائے گا، مجھے پتا چلے گا کہ آپ پوری توجہ کے ساتھ آپ مجھے سن رہے ہیں. تو انشاءاللہ نیکیاں بھی ملیں گی، درجات بھی بلند ہوں گے، گناہ بھی معاف ہوں گے، ہمیں بھی لطف آئے گا. آپ ذرا آپ کنجوسی نہ کیجیے گا، خاص کر یہ جو نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ ذرا ہاتھ بلند کر کے کہہ دیں. اب سنیے، دل کو آئینہ بنایا گیا جن کی خاطر، آنکھ کو ہوش میں لایا گیا جن کی خاطر، نغمہ بلبل کو سکھایا گیا جن کی خاطر، گل میں خوشبو کو بسایا گیا جن کی خاطر، جن کی خاطر ہوئی تخلیق بہار ابدی، باغ توحید سجایا گیا جن کی خاطر، شاخ کو بچے کو بلبل کو چمن کو گل کو عالم وجد میں لایا گیا جن کی خاطر، شاخ کو بچے کو بلبل کو چمن کو گل کو عالم لایا گیا جن کی خاطر، عرش کو مہر کو انجم کو فلک کو مہ کو ہمتن چشم بنایا گیا جن کی خاطر، وہ جمال ازلی جلوہ ذات احدی سارے نبیوں سے چھپایا گیا جن کی خاطر، آ گئے ہیں زمانے میں وہ رحمت بن کر، لائے تشریف ہو ایک زندہ حقیقت بن کر، آدم اس جان کا محبوب نہ دیکھا نہ سنا. جمال ازلی جلوہ ذات احدی سارے نبیوں سے چھپایا گیا جن کی خاطر، کبھی ایسی سحر دیکھی نبی افلاک میں اب تک، نہ پایا تھا سبو اس دیدہ نمناک میں اب تک، کبھی ایسے نصیبے صبح میں جو کہ نہ آئے تھے، کبھی یوں اس طرح نہ دل کے غنچے مسکرائے تھے. اسی دل کے لیے تو بس میں ہستی کو سوارا ہے، یہی مقصود عالم ہے، یہی خالق کا پیارا ہے، یہ نقشہ رایا ہے ایک وجود پاک کی خاطر، یہ سب رایا ہے خاطر، جن کی خاطر ہوئی تخلیق بہار ابدی، باغ توحید سجایا گیا جن کی خاطر، آ گئے ہیں زمانے میں وہ رحمت بن کر، آ گئے ہیں زمانے میں زمانے والے، روح پاکیزہ ہستی کو چٹانے والے، جس کی راہ سے کانٹوں کو ہٹانے والے، تلخنا عہد گزشتہ کو مٹانے والے، بے کشوں کو میں عرفان پلانے والے، سرکشوں کو در خالق میں چکانے والے، سینہ دہن سے دو کر حسد و غم کا غبار، بس عشق و محبت کی بسانے والے، جس کا کوئی نہ ہو ہم خال زمانے بھر میں، اے
سینے سے لگانے والے غم کے مارے ہوئے مایوس ہتھیاروں کو اپنے دامان شفاعت